ہے دیگر بین الاقوامی تنظیموں کے لیے پاکستان کے نو منتخب مستقل نمائندے سفیر رضوان سعید شیخ نے آج جدہ میں تنظیم کے صدر دفتر میں سیکرٹری جنرل او آئی سی ڈاکٹر یوسف بن احمد الوتیمین کو اپنی تقرری کے اسناد پیش کی۔ اور او آئی سی کے تحت دیگر بین الاقوامی تنظیموں کے لیے پاکستان کے نو منتخب مستقل نمائندے سفیر رضوان سعید شیخ نے آج جدہ میں تنظیم کے صدر دفتر میں سیکرٹری جنرل او آئی سی ڈاکٹر یوسف بن احمد الوتیمین کو اپنی تقرری کے اسناد پیش کی۔ رضوان شیخ کے اسناد پیش کرنے کے بعد او آئی سی اور دیگر بین الاقوامی تنظیموں کے لیے پاکستان کے مستقل مشن کے قیام عمل میں آ گیا ہے۔ اس سے قبل سفیر پاکستان ریاض سے او آئی سی میں مستقل نمائندے کی خدمات انجام دیا کرتے تھے۔ رضوان شیخ جو ایک تجربہ کار سفارتکار ہیں، ان کی تعینیاتی سے پاکستان اور سعودی عرب اور خاص طور پہ پاکستان کے او آئی سی کے اندر تعلقات اور پاکستان کے او آئی سی کے اندر جو دیگر معاملات ہیں اس میں بہت ترقی اور کامیابیاں نصیب ہوں گی۔ رضوان شیخ اس سے قبل بھی او آئی سی میں ترجمانی کی خدمات انجام دیتے رہے ہیں، اس کے بعد وہ امریکہ میں خدمات انجام دے رہے تھے۔ رضوان شیخ گزشتہ دنوں جدہ پہنچے ہیں اور انہوں نے آج اسناد تقرری پیش کیا ہے۔ امیر محمد خان، او پی ٹی وی، سعودی عرب۔